بھائیو بھائیو، محبت کرنے والو، تڑپ کے میں کس سے شکوا کروں؟ میں روؤں تو کس کے سامنے؟ میں بولوں تو کس کو؟ نہ حکومت سنے، نہ سپاہ سنے، نہ فوج سنے، نہ نیب سنے، نہ نیشنل ایکشن پلان سنے، نہ تو سنے، نہ تیرا دل مچلے۔ ارے یورپ والوں نے تیرے میرے نبی اور اللہ کا نام جوتوں کے پیچھے لکھ کے جوتے مارکیٹ میں بیچے، کوئی روکے گا ان کو؟ ایمان سے بولو، آج کے بعد آپ میں سے کوئی خریدے گا؟ وعدہ کرو اللہ سے، کچھ تو کرے نا شان، خریدے گا کوئی؟ وہ بولو نا، نہیں۔ میں نے اس کو تانا دیا، میں نے ریٹرن لکھا، میں نے یہاں سے بہت کچھ بھیجا، رشدی کے خلاف لکھا تو کہنے لگا اپنوں کی کتابیں پڑھ، میں نے کچھ خود نہیں کیا، تیرے اپنوں نے لکھا ہے۔ تسلیمہ نسرین جو ہے بنگلہ دیش کی، اس کو کہا، اس نے کہا تیرے اپنوں کا لکھا ہے۔ میں نے ان کمپنیوں سے احتجاج کیا، پتہ ہے کیا بولی؟ کہنے لگی ہم کریں تو برا ٹھہرے، اور تیرے مسلمانوں نے تیرے نبی کے نعلین اور جوتوں میں تیرے رب اور تیرے نبی کا نام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ محمد لکھ کے گلی میں سجایا، بازار میں لگایا، در پہ لگایا، دیوار میں لگایا، کوٹھیوں پہ چڑھایا، سینوں پہ چڑھایا، پگڑیوں پہ لگایا، اور تیرے نبی کے جوتے میں، یہ محبت ہے تیری؟ محبت ہے تو اپنے باپ کا نام باپ کے جوتے میں لکھ کے نیم پلیٹ لگا گھر کے باہر، میں دیکھوں کیسے ہے۔ عاشق تڑپ جا، تڑپ۔ نہیں سمجھ آئی؟ لاؤ بالی میں ہوگی یا رب معاف کر دے، یہ کیا کیا ہے تو نے محبت کے نام پہ؟ غیر تانا دے گا کہاں جائے گا تو؟ تو میرے بھائی رب کے واسطے مسلکوں کی جنگ نہ لڑ، انسان ہے تو، مومن ہے تو، کلمہ پڑھا ہے تو نے، کلمہ پڑھا ہے میں نے۔ نبی سے محبت کرنے والے 125,000 صحابہ کرام لکھے ہوئے بھی، کاتبین وحی بھی، رائٹر بھی، پینٹر بھی، بڑے بڑے خطاط بھی، لیکن انہیں یہ شان دکھائی نہ دی۔ تو نے کیا تو کیا کیا ہے مسلمان ہو کے کلمہ پڑھ کے، اپنے نبی کا مقدس نام، قرآن کی آیتوں میں اترنے والا نام تو نے جوتے میں لکھ کر کے درو دیوار میں سجا کے سمجھا ہے قیامت مصطفیٰ، مرحبا مرحبا۔ کاش کل قیامت کے دن مجھے ڈر لگتا ہے حوض کوثر پہ کہیں یہ کہہ کے رب رد نہ کر دے، محبوب تیرے بعد انہوں نے تیرا کیا کیا نام کا حشر کیا تھا، کام کا حشر کیا تھا، تیری شان کتنی بگاڑی تھی، جوتوں کے اندر تیرے میرے نام لکھے تھے۔ محبوب سب کن سب کا ان کو دفع دور کرو،